प्यासी को पूरी रात डाला। मेरा नाम फारूक अहमद है। मेरी उम्र 14 साल है और मैं अपने चचा और चची के साथ शहर में रहता हूँ। हमारा घर गांव में था। अब वो मुझे पढ़ाना चाहते थे और चचा भी काम पर चले जाते, तो चची घर में अकेली होती। इसलिए चचा मुझे गांव से लेकर आए थे कि अपनी चची के साथ रहूं, ताकि इनका अकेलापन भी दूर हो और साथ ही साथ तुम भी किसी अच्छे स्कूल में पढ़ सको। यहाँ आए मुझे अभी एक हफ्ता ही गुजरा था, क्योंकि चचा को भी एक हफ्ते की छुट्टी थी और उन्होंने मुझे कुछ ही दिन में स्कूल में दाखिला करवा दिया। अब मैं दिन को स्कूल जाता और 2 बजे वापस आ जाता। शहर का माहौल मेरे लिए बड़ा ही नया नया था, इसलिए मैं ज़्यादा बाहर ना जाता, बल्कि घर पर ही रहता। चच्ची शहर की ही थी और यहीं पली बड़ी थी, इसीलिए वो आए दिन कोई नया फैशन करती जिसमें वो बहुत प्यारी लगती थी। क्योंकि चच्ची बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, मुझे तो चचा की किस्मत पर रक्श आता था कि कितनी प्यारी बीवी मिली है इनको। वो मेरा बहुत ख्याल रखती थी। जब भी अपने लिए शॉपिंग करने जाती तो साथ मेरे लिए भी कोई नई चीज़ लेकर आती। चचा की छुट्टियां ख़त्म हो गई थी। अब वो अपने काम पर जाने लग गए थे और कभी कभी वो अपने घर पर ही होते थे, मगर अक्सर वो शहर से बाहर भी जाते थे, क्योंकि वो पुलिस इंस्पेक्टर थे और रात को अक्सर इनकी ड्यूटी बाहर ही लगा करती थी। चची का कमरा अलग था, मेरा अलग। चचा जब ड्यूटी पर जाते तो मुझे समझा कर जाते कि चची की हर बात मानना, वो जो भी कहे जैसा भी कहे, तुम किसी भी बात को मना मत करना, बल्कि इनकी हर एक बात मान लेना, और याद रहे मुझे शिकायत का मौका बिल्कुल ना मिले। ये सारी बातें सुनकर मैं बहुत हैरत में आ जाता था। चचा के जाते ही चची किसी से फ़ोन पर बातें करने लग जाती थी और वह बहुत हंसती रहती थी। मुझे चची पर शक था कि यकीनन चची का कोई आशिक होगा जिससे वो हर वक्त बातें करती रहती है, मगर बिना किसी सबूत के चचा को भी मैं नहीं बता सकता था। उल्टा मुझे ही घर से निकाल देते। अब चची मुझे अपने करीब करने लगी थी। मुझे हर वक्त प्यार देती रहती और पैसे भी देती और खूब चीज़ें भी देती। इन्हें शायद यही डर था कि मैं चचा को कुछ भी ना बताऊं। जब वो खाना बनाने लगती तो मुझे कहती कि मेरे पास बैठो और मुझे चीज़ें उठा कर दो। वो आटा गूंदने में मसरूफ़ होती। ये देखकर मैं अपनी नज़रें झुका देता, क्योंकि मैं इनको देखकर शर्मिंदा होता था। वो हंसती और कहती, क्या देखकर शर्मा रहे हो? मैं मुस्कुरा देता। चच्ची बहुत शौक और चंचल सी थी, मगर अब मैं बड़ा हो रहा था। पला बड़ा तो मैं गांव में था, मगर मुझे हर चीज़ की समझ वक्त से पहले ही आने लगी थी। स्कूल के लड़के आपस में हर बात शेयर करते हैं, वैसे ही मुझे हर बात का पता लग गया था। वक्त से पहले ही चची का रंग बहुत ज़्यादा गोरा था और बाल भी काफ़ी लंबे थे, जो इनकी कमर से नीचे तक थे। एक दिन वो खाना बना रही थी, जब मुझे कहा मेरे बाल बांध दो। मुझे बहुत गर्मी लग रही थी। मैं इनके बाल बांधने लगा। चच्ची से बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी। मैंने कहा, चच्ची आपने कौन सा परफ्यूम लगाया है? तो चच्ची ने कहा, ये तुम्हारे चचा ने मुझे बर्थडे पर गिफ्ट किया था और इनको ये खुशबू बहुत ज़्यादा पसंद है। इस परफ्यूम ने मुझ पर एक ऐसा जादू सा कर दिया, ऐसा जादू सा कर दिया। इसकी महक बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी। मैं नींद का बहाना लेकर कमरे में चला गया। शायद चच्ची मेरी बात को समझ चुकी थी, क्योंकि वो कोई नन्ही बच्ची तो नहीं थी, वो भी सब कुछ जानती थी। मैं जल्दी से कमरे में जाकर लेट गया। खाना बन चुका था। जब मुझे बुलाने आए तो देखकर हैरान रह गया कि मेरे कपड़े ख़राब हो चुके थे। चची पहले तो बिल्कुल खामोश हो गई और मुझे देखकर खूब हंसने लगी। हम दोनों घर पर अकेले थे। अब मुझे डर लगने लगा था कि कहीं वो मेरी ये बात चचा को ना बता दें। मैंने कपड़े तब्दील किए और खामोशी से इनके साथ बैठकर खाना खा रहा था। मैंने चची से सवाल किया कि आप घर में 2 कपड़ों में क्यों होती हैं? मेरे सवाल पर वो चौंक गई और हंसकर कहने लगी, तुम देखकर क्या महसूस करते हो? तो मैं नज़रें झुकाए खाना खाने में मसरूफ़ हो गया। वो मुझे सर से छेड़ने लगी, वैसे तुम कमरे में जाकर क्या कर रहे थे? इसने ज़ोर ज़ोर से हंसना शुरू किया। मैं खामोशी से खाना खा रहा था। मैंने इनकी बात का कोई जवाब नहीं दिया।
کیونکہ ان کو اس بات کا جواب پہلے سے ہی معلوم تھا۔ چچا جان آج رات گھر پر نہیں ہیں۔ وہ مجھے کہنے لگی، تم آج میرے ساتھ سو جانا۔ ان کی یہ بات سن کر میں گھبرا گیا۔ وہ پھر ہنسنے لگی کہ کیا ہو گیا ہے فاروق؟ کیا تمہیں خود پر اعتبار نہیں؟ یا پھر میں اتنی حسین ہوں کہ تم سے کنٹرول نہیں ہوگا اور کپڑے دوبارہ خراب ہو جائیں گے؟ اب ان کے لہجے میں عجیب سی بات تھی۔ میں اپنی کتابیں لے کر بیٹھ گیا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میں چچی کے ساتھ اس کے کمرے میں سونے جاؤں۔ چچی مسلسل کسی سے فون پر باتیں کرنے لگی تھی۔ وہ باتیں ایسی تھیں کہ چچی خود پر کنٹرول نہیں ہو رہا تھا۔ مجھے آواز دی اور کہا اب آ جاؤ، سونے اتنی دیر تک کیوں جاگ رہے ہو؟ میں نے بھی کتابیں رکھ دیں اور ان کے کمرے میں چلا گیا۔ چچی لیٹی ہوئی تھی۔ میں بھی نیچے بستر لگانے لگا تو وہ حیرت سے مجھے دیکھنے لگی کہ نیچے کیوں لیٹ رہے ہو؟ اوپر آ جاؤ۔ وہ مسکرا کر مجھے اپنے ساتھ سونے کا اشارہ کرنے لگی۔ میں نے کمرے میں داخل ہوتے ہی محسوس کیا کہ انہوں نے جی بھر کر خوشبو لگائی تھی۔ سارا کمرہ ان کی خوشبو سے مہک رہا تھا۔ چچی کی آنکھوں میں سرخی مائل تھی۔ مجھے ان سے ایک عجیب سا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے اپنے اور ان کے ذہن کو تبدیل کرنے کے لیے ان سے کہا کہ آپ کس سے باتیں کر رہی تھیں؟ تو وہ گھبرا کر رہ گئیں کہ کیا ہو گیا ہے، کون سی باتیں؟ ان کی گفتگو میں اب ایک خوف بھر آیا تھا، جیسے ان کو کسی نے چوری کرتے ہوئے پکڑ لیا ہو۔ تب وہ مجھ سے کہنے لگی کہ میں مجبور ہوں، تمہارے چچا اکثر گھر پر نہیں ہوتے، ان کی کمی مجھے شدت سے محسوس ہوتی ہے۔ میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہوتا کیونکہ وہ اکثر شہر سے باہر ہی رہتے ہیں۔ اب تم آ گئے ہو نا، اب یہ سب کرنا چھوڑ دوں گی۔ یہ کہہ کر انہوں نے مجھے اپنے ساتھ سلا دیا۔ ان کے ساتھ مجھے ایک عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی اور مجھے پتہ ہی نہیں چلا جب میرے کپڑے خراب ہو گئے، مگر مجھے خود پر یقین تھا کہ میں نے ان کو ہاتھ تک نہ لگایا تھا۔ وہ بھی شاید گھبراہٹ میں جلدی سو چکی تھی۔ جب صبح انہوں نے میری یہ حالت دیکھی تو پھر سے میرا مذاق اڑاتے ہوئے مجھے چھیڑنے لگیں، فاروق تم تو اب بالکل ہی بڑے ہو چکے ہو، تمہاری اس بیماری کا علاج کروانا پڑے گا۔ میں پھر سے خاموشی سے اپنی کتابیں پڑھنے لگا اور ان کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ اب چچی روز مجھے اپنے ساتھ سلا کر میرے کپڑے خراب کر دیتی اور صبح کو مجھ پر ایک عجیب سا نشہ طاری رہتا۔ مجھے اس بات سے بہت سکون ملتا تھا کہ اب میں ان کے بغیر نہیں رہ پاتا تھا۔ ایک ہفتہ گزر چکا تھا۔ چچا کے آنے کا دن تھا۔ چچی خوب تیاری کر رہی تھی۔ مجھے اپنے پاس بلایا اور بولی کہ چچا کو کچھ بھی نہ بولنا، ان کے سامنے بالکل خاموش رہنا، اگر کچھ بولا تو میں تمہاری حرکتیں بھی ان کو بتا دوں گی۔ میں کیا پاگل تھا جو ایسا کرتا؟ میں نے چپ چاپ ان کی بات مان لی اور چچا کو دیکھ کر میں بہت شرمندہ تھا۔ وہ مجھ سے بار بار پوچھ رہے تھے کہ چچی نے خیال تو رکھا ہے نا؟ میں ہاں کر دیتا۔ آج رات میں چچی کے بغیر سو رہا تھا، مجھے نیند ہی نہیں آ رہی تھی۔ ان کے بغیر ان کو بھی شاید چچا کے ساتھ وہ سکون محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ آدھی رات گزر چکی تھی کہ اچانک ہلکی سی آہٹ محسوس کر کے میں اٹھ گیا۔ سامنے چچی کو دیکھ کر بہت خوش ہو گیا۔ وہ بھی مجھے جاگتا دیکھ کر خوش ہو گئی تھی اور تھوڑی دیر میرے پاس رکنے کے بعد وہ قابو نہ پا سکی اور میرا لے لیا۔ سکون کی ایک بھرپور لہر میرے وجود میں اتر گئی اور وہ اٹھ کر چلی گئی۔ میں اب بالکل خاموش تھا کہ یہ میں نے کیا کر دیا تھا۔ چچا نے مجھ پر کتنا یقین کیا تھا۔ میں خاموشی سے سو گیا۔ اگلے دن میں کمرے سے نہ نکلا۔ شرم کے مارے میری گال لال ہو رہے تھے۔ میں چچا کا سامنا نہیں کر پا رہا تھا۔ میرے پاس اس گھر کے علاوہ اور کوئی چارہ بھی نہیں تھا اور خوف بھی تھا کہ چچا کو پتہ لگا تو وہ کیا کہیں گے۔ جب چچا باہر چلے گئے تو میں نے کچن میں آ کر چائے لی اور باہر بیٹھ کر پینے لگا۔ چچی مجھے دیکھ کر بہت زیادہ خوش تھیں اور وہ میرا بہت زیادہ خیال رکھ رہی تھی، جیسے میں نے انہیں کسی آسمان کی سیر کرا دی ہو، مگر میں اپنے کیے پر بہت زیادہ شرمندگی محسوس کر رہا تھا۔ میں نے انہیں منع کر دیا کہ آئندہ اب میرے پاس مت آئیے گا، مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا، چچا اس بارے میں کیا سوچیں گے؟ تو انہوں نے مجھے تسلی دی کہ ان کو کون بتائے گا، میں سب سنبھال لوں گی۔ مجھے میرا ضمیر بار بار ملامت کر رہا تھا کہ یہ سب غلط ہے۔ اب جب چچا یہاں آئے تو چچی حاملہ ہو گئی۔ اب میں نے ان کو سختی سے منع کر دیا کہ وہ میرے پاس نہ آئیں،
کیونکہ اب وہ حاملہ ہے۔ اب میں بھی بڑا ہو چکا تھا، اسکول کی بجائے اب کالج میں داخلہ لے لیا تھا، مگر میرا دل اب بالکل بھی اس بات پر راضی نہیں ہوتا تھا۔ جیسے ہی کالج میں داخل ہوا تو میں نے ہاسٹل میں داخلہ لے لیا اور چچا کو ان کی ساری حقیقت بتا دی۔ ہم دونوں نے چچا سے معافی مانگی اور توبہ کر لی۔ اب وہ اپنے بچے سنبھال رہی ہے۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ کہانی پسند آئی ہے تو کہانی